عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، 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 بیمار ہے صغرا، بیمار ہے صغرا، لاچار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، سب چھوڑ گئے اما پھوپھی اور برادر، سب چھوڑ گئے اما پھوپھی اور برادر، سب چھوڑ گئے اما پھوپھی اور برادر، سوچا نہ کسی نے بھی کہ بیمار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، سب بھول گئے جا کے خبر تک نہیں بھیجی، سب بھول گئے جا کے خبر تک نہیں بھیجی، سب بھول گئے جا کے خبر تک نہیں بھیجی، کیا اس کی فرقت کی سزاوار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، ہے وجہ جدائی یہی سے حق کی خرابی، ہے وجہ جدائی یہی سے حق کی خرابی، ہے وجہ جدائی یہی سے حق کی خرابی، اب اپنی بیماری سے بیزار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، ملتا ہے سکون کو نہ نیند آتی ہے شب کو، ملتا ہے سکون دن کو نہ نیند آتی ہے شب کو، ملتا ہے سکون دن کو نہ نیند آتی ہے شب کو، اکبر تیری آمد کی طلبگار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار، کم ہوتی نظر آتی نہیں اشک فشانی، کم ہوتی نظر آتی نہیں اشک فشانی، کم ہوتی نظر آتی نہیں اشک فشانی، کچھ ایسے ہی حالات سے دو چار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، مصائب میں گرفتار ہے صغرا، کرتے ہیں انیسا وہ بکا پڑھ کے یہ نوحہ، کرتے ہیں انیسا وہ بکا پڑھ کے یہ نوحہ، کرتے ہیں انیسا وہ بکا پڑھ کے یہ نوحہ، کنبے کی جدائی سے دل افگار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار ہے صغرا، عالم مصائب میں گرفتار